بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جی ایم نیوز۔ چوہدری وریام اکرم گجر رحمانیہ، چوہدری شمشاد افضل گجر رحمانیہ، مٹھو گجر رحمانیہ، چوہدری بدر منیر دول سرائی کی مرانیہ ہاؤس آمن، چوہدری وقار اشرف سابق چیئرمین مارکیٹ کمیٹی گجرات کو مسلم لیگ کاف ضلع گجرات کا سینئر نائب صدر بننے پر مبارکباد پیش کی، اور چوہدری برادران کے اس عمل کو سراختے ہوئے چوہدری وریام اکرم گجر رحمانیہ نے کہا کہ یہ فیصلہ چوہدری برادران کا اچھا فیصلہ ہے، ہماری پوری حمایت چوہدری وقار اشرف صاحب کے ساتھ ہے۔ چوہدری وریام اکرم گجر رحمانیہ نے اپنی مزید گفتگو میں کہا کہ چوہدری برادران جب بھی اقتدار میں آئے صوبہ پنجاب میں ترقیاتی منصوبوں کو فروغ دیا، ہم چوہدری برادران کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ ہمیشہ ساتھ رہیں گے۔ چوہدری وقار اشرف مراڑیاں ہاؤس نے آنے والے تمام معزز مہمانوں کا پرجوش استقبال کیا، خوشگوار گپ شپ کے دوران سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا، آنے والے تمام دوستوں کو مٹھائیاں پیش کی۔ رپورٹ مبشر ملک، جی ایم نیوز گجرات۔